अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रेडियो कतर से पेश खिदमत है आज का दूसरा नशरिया माविश खान की ज़बानी और पहले अहम खबरों का खुलासा। ने कहा है कि दानिशमंद क़यादत ने वादा पूरा कर दिखाया है और कतर वर्ल्ड कप के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। वर्ल्ड कप शुरू होने में 8 रोज बाकी रह गए हैं। कतर इस तारीखी वाक़ये के जरिए दुनिया को हैरान करने के लिए तैयार है। फीफा ने कतर के इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबों की तारीफ की है और बरतानिया के 2 बहरी जहाज मोंडियाल की हिफाजत के लिए पहुंच गए हैं। कतर ने कहा है कि वो अफगानिस्तान की मदद के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के साथ मिलकर काम करने की पाबंद है। कब्जे के बारे में इलाकाई और आलमी सतह पर बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ से मुशावरत के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा में राय शुमारी। ये था आज की अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर बलदिया डॉक्टर अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज बिन तुर्की अल सुबई ने जोर देकर कहा है कि कतर वर्ल्ड कप फीफा कतर 2022 चैंपियनशिप के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। बीन स्पोर्ट्स को दिए गए अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि दानिशमंद क़यादत के उमंगों भरे तसव्वुर और उसकी जानिब मुसलसल फॉलोअप के नतीजे में ही इंफ्रास्ट्रक्चर की सतह पर ज़बरदस्त तैयारियां और बड़ी अचीवमेंट्स की जा सकी हैं कि इस क़यादत ने मंसूबे तैयार किए और इस आला तरीन तैयारी के लिए पहुंचने तक के लिए तमाम तर मदद व वसाइल मुसख्खर कर दिए थे। एक्वाडोर के लिए कतर के सफीर जनाब मोहम्मद अली मालकी ने कतर टेलीविजन को दिए गए अपने एक बयान में कहा है कि फीफा कतर 2022 का वर्ल्ड कप एक मुनफरिद और तारीख साज वर्ल्ड कप होगा। उन्होंने बताया कि एक्वाडोर के मुख्तलिफ हलकों की जानिब से कतर के इस वर्ल्ड कप की बड़े पैमाने पर तारीफ व सताइश की जा रही है। उन्होंने कतर की मुख्तलिफ नुमाया खुसूसियतों और कतर की मेज़बानी में होने वाली इस गैर मामूली चैंपियनशिप के बारे में मालूमात की फरहमी के लिए कतरी सफारत खाने की कोशिशों का भी जिक्र किया। कतर की अमीरी बहरिया ने उम्मुल होल के समंदरी अड्डे पर यूनाइटेड किंगडम से आने वाले 2 बहरी जहाज़ों पांगोर और गार्डिगन का खैर मकदम किया है। ये दोनों बहरी जहाज ताउन के इन समझौतों के मुताबिक यहाँ आए हैं जो वजारत दिफा ने फीफा कतर वर्ल्ड कप 2022 से मुतालिक कई ब्रादर और दोस्त मुल्कों की फोर्सेस के साथ किए हैं। इन दोनों बहरी जहाज़ों के अमलों ने इस अड्डे पर पहुंचने के बाद कतर में अपनी मौजूदगी और फुटबॉल के इस आलमी टूर्नामेंट की हिफाजत में अपनी शिरकत पर अपनी खुशी और मुसरत का इजहार किया है। कतर वर्ल्ड कप 2022 की कमेटी के सीईओ जनाब नासिर अल खातिर ने कहा है कि कतर अपनी क़यादत और सबके शाना बशाना मिलकर काम करने के नतीजे में अब फुटबॉल वर्ल्ड कप के गैर मामूली एडिशन की मेज़बानी के लिए पूरी तरह तैयार है। वो बीन स्पोर्ट्स को अपने एक इंटरव्यू दे रहे थे और उन्होंने कहा कि ये वर्ल्ड कप चकाचौंध कर देने वाला मोंडियाल होगा। जनाब नासिर अल खातिर ने इस वर्ल्ड कप के दौरान मवासलात से मुतालिक कुछ निकात की वजाहत करते हुए इनकी तफसीलात भी बताईं। फुटबॉल वर्ल्ड फेडरेशन फीफा ने कतर में ट्रांसपोर्ट के शोबे के इंफ्रास्ट्रक्चर में गुज़श्ता चंद सालों के दौरान होने वाली बड़ी डेवलपमेंट पर रोशनी डाली है और बताया है कि कतर के इन मंसूबों का मकसद भी ये था कि वर्ल्ड कप के दौरान शायकीन और तमाम लोगों को ट्रांसपोर्ट और मवासलात के तेज़ रफ्तार ऑप्शन फराहम किए जाएं और ये वसाइल ऐसे हों जो मुस्तकबिल के लिए एक वर्सा बने। वो मॉडर्न होने के साथ साथ माहौल दोस्त भी हों और इस तरह कतर ने एक ऐसा मुकम्मल नेटवर्क तैयार कर लिया जिसने पायदारी के नए मयार मुतारिफ करवा दिए हैं और इन वसाइल से सोसाइटी के सब लोग फ़ायदा उठाते रहेंगे। फुटबॉल वर्ल्ड फेडरेशन फीफा ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि मंसूबों और वर्षे की सुप्रीम कमेटी ने वर्ल्ड कप फीफा कतर 2022 की तैयारियों के ज़िम्न में ट्रांसपोर्ट और मवासलात के प्रोजेक्ट्स में काम की रफ्तार तेज तर करने के लिए अपने पार्टनर्स के साथ भरपूर ताउन किया है।
قطر نے اقوام متحدہ میں اپنے مشن کے ذریعے ایک مرتبہ پھر کہا ہے کہ وہ افغانستان کی مدد کے لیے اقوام متحدہ کے ساتھ مل کر کام کرنے کا پابند ہے۔ قطر نے کہا ہے کہ افغانستان میں اس کی تعمیری شرکت بہت واضح اور دو ٹوک ہے اور اس کا ہدف اس کی خارجہ پالیسی کے مقاصد اور ریفرنسز کے نفاذ ہے، اور یہ خارجہ پالیسی بچاؤ کی سفارتکاری، ثالثی اور علاقائی اور بین الاقوامی تنازع کو ڈائیلاگ اور مذاکرات کے ذریعے حل کرنے پر قائم ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ افغان عوام کی مدد کی جا سکے تاکہ وہ آزادی، امن اور ترقی سے بہرہ مند ہو سکیں اور علاقائی بین الاقوامی امن و استحکام بحال ہو سکے۔ اقوام متحدہ میں قطر کی مستقل مندوب شیخہ علیہ احمد بن سیف ال ثانی اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں افغانستان کی صورتحال سے آگہی سے متعلق منعقد کیے جانے والے ایک اجلاس سے خطاب کر رہی تھیں۔ قطر نے کمزور ٹارگٹ کے خلاف دہشت گردی کی روک تھام کے لیے اقوام متحدہ کے پروگرام کی مدد کا اعادہ کیا ہے، جبکہ اس پروگرام کا ایک مقصد دہشت گردی کی روک تھام کے فالو اپ کے دفاتر کا قیام بھی ہے۔ ان دفاتر میں دوحہ، میڈرڈ اور رباط میں قائم کیے جانے والے دفاتر شامل ہیں۔ اسپین کے لیے قطر کے سفیر جناب عبداللہ بن ابراہیم الحمر میڈرڈ میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی صلاحیتوں کو مضبوط کرنے کے لیے طرز عمل کی بصیرت کا استعمال کرتے ہوئے خطرے سے دوچار ایشیا کے تحفظ کے منصوبے کا باضابطہ آغاز کیے جانے والی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ سفیر محترم نے انسداد دہشت گردی کے دفتر کی طرف سے شروع کی جانے والی کوششوں اور اقدامات کے لیے قطر کی حمایت کی توثیق کی کہ دہشت گردی اور پرتشدد انتہا پسندی کے چیلنج کے مختلف پہلوؤں سے نمٹنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں اور انیشیٹو لیے جا رہے ہیں، اور ان چیلنجوں میں نئے ابھرنے والے چیلنج بھی شامل ہیں جن میں علم اور ماڈرن ٹیکنالوجی شامل کی جاتی ہے۔ استعماریت کے خاتمے سے متعلق اقوام متحدہ کی کمیٹی نے ایک فلسطینی بل کو اپنا لیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اسرائیلی قبضے کے بارے میں بین الاقوامی عدالت سے مشاورتی رائے لی جائے۔ منظور کر لیے جانے والے اس بل میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ یہ عدالت اسرائیل کے اس طویل قبضے کے بارے میں فوری طور پہ اپنی رائے دے، جبکہ یہ قبضہ فلسطینیوں کے حق خود ارادیت کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ فلسطینی وزیر خارجہ ریاض المالکی نے اس فیصلے کو ایک سفارتی اور قانونی اچیومنٹ قرار دیا ہے، جس کے بعد اب قابض سے پوچھ گچھ کے ایک نئے دور کا آغاز ہو جائے گا۔ یوکرین کی فوج نے اعلان کیا ہے کہ وہ ملک کے جنوبی مرکزی شہر خیرسون میں داخل ہو گئی ہے، جبکہ روسی فوج اب وہاں سے نکل گئی ہے۔ جنگ شروع ہونے کے 9 ماہ بعد روس کے اس انخلا کو ماسکو کے لیے ایک دھچکا قرار دیا گیا ہے۔ یوکرین کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ اس شہر کی بازیابی کے بعد جنگ جاری ہے۔ شہر سے روسی فوجوں کے انخلا کے بعد وہاں یوکرین کا قومی ترانہ بجایا گیا ہے۔ البتہ یہ سوال اپنی جگہ پہ موجود ہے کہ اس وقت خیرسون سے روسی انخلا کا کیا مطلب ہو سکتا ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق صدر جو بائیڈن کی ڈیموکریٹک پارٹی سینٹ میں ریاست ایریزونا کی سیٹ اپنے ہاتھوں میں رکھنے میں کامیاب ہو گئی ہے، اور اب اگر اسے ایک اور سیٹ مل جاتی ہے تو سینٹ میں اس کی اکثریت بحال رہے گی۔ ان ذریعوں نے بتایا کہ سابق خلا نوارد مارک کیلی نے اس جنوبی مغربی ریاست میں اپنے حریف ریپبلکن پارٹی کے امیدوار بلیک ماسٹرز پر برتری حاصل کر لی ہے۔ اب صرف نوادا ریاست رہ گئی ہے جہاں سے ڈیموکریٹک پارٹی کی کامیابی اسے سینٹ میں برتری دلا دے گی۔ آج کے اس نشریے کے اختتام سے پہلے اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سماعت فرما لیجیے۔ وزیر بلدیہ نے کہا ہے کہ دانشمند قیادت نے وعدہ پورا کر دکھایا اور قطر ورلڈ کپ کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ ورلڈ کپ شروع ہونے میں 8 روز باقی رہ گئے ہیں۔ قطر اس تاریخی واقعے کے ذریعے دنیا کو حیران کرنے کے لیے تیار ہے۔ فیفا نے قطر کے انفراسٹرکچر کے منصوبوں کی تعریف کی ہے اور برطانیہ کے 2 بحری جہاز مونڈیال کی حفاظت کے لیے پہنچ گئے ہیں۔ قطر نے کہا ہے کہ وہ افغانستان کی مدد کے لیے اقوام متحدہ کے ساتھ مل کر کام کرنے کی پابند ہے۔
قبضے کے بارے میں علاقائی اور عالمی سطح پر بین الاقوامی عدالت انصاف سے مشاورت کے بارے میں اقوام متحدہ میں رائے شماری۔ ریڈیو قطر سے آج کا دوسرا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ نیوز روم سے سیف الرحمان، اسٹوڈیو سے جابر الحدید اور ماوش خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ ہمارا اگلا بلیٹن صبح 9 بجے پیش کیا جائے گا۔ سنتے رہیے FM 107۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔